جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹاچو بچو تھوئے سجانا نظر سون کلاس آز فورتھ پرائمری سبجیکٹ اردو چیپٹر نمبر 13 ڈیٹ چھ آز 19th of August 2020 عنوان چھ ہوائی جہاز یہ مے لیسن پرنومت وی کرو آز اس امی سوال سوال نمبر 1 ہوائی جہاز کس نے ایجاد کیا ہوائی جہاز کیم بنو ہوائی جہاز کس نے ایجاد کیا جواب چھ ہوائی جہاز امریکہ کے رہنے والے دو بھائیو ارول رائٹ اور ولبر رائٹ نے ایجاد کیا یہ اس امریکہ روزن وول زب تمہن اکس اس نا ارول رائٹ بیس اس نا ولبر رائٹ تمو ہوائی جہاز ایجاد کورمت سوال نمبر 2 ہوائی جہاز کے کیا فائدے ہیں ہوائی جہاز کیا فائدہ جواب ہوائی جہاز کے یہ فائدے ہیں کہ ہم گھنٹوں کا سفر منٹوں میں طے کر سکتے ہیں دپا ہوائی جہاز یہ فائدہ یہ سفر گھنٹن مزو یہ دہلی گسان یت مزن یا ٹرین مزن یا بس مزن اس لگان زو دہ ترے دہ لگان مگر جو ہوائی جہاز دیوان یہ بس اوڑ گھنٹہ اڑس گھنٹس مزے واتان دہلی یہ مطلب ہوائی جہاز کے یہ فائدے ہیں کہ ہم گھنٹوں کا سفر منٹوں میں طے کر سکتے ہیں سوال نمبر 3 گلائڈر کسے کہتے ہیں گلائڈر کت چھ ونان جواب چھ گلائڈر ہوا میں اڑنے والی مشین کو کہتے ہیں تران چھو بچو فکری تھی.